قافله مسافره باقيه اللي روانه هنا ولا بي ام باغ شمسان شهيد پل پر پہنچ چکے ہیں یہ قافلہ جو ہے تھوڑی دیر میں مظفرآباد کی طرف روانہ ہوگا یہ باغ شہر سے قافلہ بھی تھوڑی دیر میں مظفرآباد کی طرف روانہ ہوگا انشاءاللہ اس چیز پر لینڈ کو عبور کر کے چھوڑیں گے انشاءاللہ لوگوں کے جوش و جذبے آپ دیکھ سکتے ہیں